नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रोशन इंस्टीट्यूट ऑफ स्किल्स में इस पुरवकार तकरीब में खुश आमदीद कहता हूँ। आज हम उन तलबा का जश्न मना रहे हैं कि जिन्होंने मेहनत और लगन से अपने सफर को मुकम्मल किया। तिलावत कलाम पाक से हम तकरीब का आगाज शुरू करेंगे। तिलावत कलाम पाक स्क्रीन पर मुलाहिजा फरमाएं। الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان। जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला हमें कुरान पाक को समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। खुदा का जिक्र करें, जिक्र मुस्तफ़ा न करें, हमारे मुंह में हो ऐसी ज़बां खुदा न करे। आप सुनेंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नात। माशाअल्लाह, सुबहान अल्लाह। एक मरतबा फिर मैं अपने आज के जो हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमानान गिरामी हैं, जो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं, आपके सामने पेशे हाजिर हैं जनाब हाफिज कारी मोहम्मद सईद साहब। तहे दिल से मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज के इस मुश्किल वक्त में अपना कीमती वक्त निकाल कर हमारे लिए तशरीफ़ लाए और हमारी इस तकरीब को चार चांद लगाने में कामयाब किया। और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपने बड़े भाई यासिर हुसैन साहब का, और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ हबीब भाई का, जिन्होंने इस तकरीब में शमूलियत की। ये हमारे लिए आमद बायसे फख्र है। एक छोटा सा तारफ आप सबके सामने रखना चाहता हूँ कि रोशन इंस्टीट्यूट ऑफ स्किल्स क्या है।
रोशन इंस्टीट्यूट ऑफ स्किल्स का क़याम कोट चांदना में क्यों रखा गया? यहाँ के इलाके की जरूरत को देखते हुए, यहाँ के नौजवानों को बेरोजगार देखते हुए, हमारे आने वाली जो नई नस्ल है, बजाय इसके कि सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म के ऊपर मुख्तलिफ और तरह की एक्टिविटीज में मशगूल रहें, क्यों ना हम आज उनको तालीम के साथ साथ हुनर की अहमियत भी बताएं, हुनर भी सिखाएं। तो रोशन इंस्टीट्यूट ऑफ स्किल्स ये एक प्रोजेक्ट है रोशन स्कूल्स का, और आने वाले दौर में इंशाअल्लाह ये जो हमने एक सिलसिला शुरू किया है अपने वालिदे मोहतरम के नाम से, रोशन के नाम से, आने वाले दौर में आपको मुख्तलिफ और भी कई प्रोजेक्ट नजर आएंगे। ये अदारा रोशन स्कूल्स का एक प्रोजेक्ट है। इसकी कयाम इसलिए जरूरी है कि जो हमारे बेरोजगार नौजवान बच्चे हैं वो यहाँ से हुनर सीखें, स्किल सीखें और खुद घर बैठकर अर्निंग करें, पैसे कमाएं, बजाय इसके कि जो लोग धक्के खा रहे हैं, नौकरियों के पीछे भाग रहे हैं, अपने आप को अपनी स्किल के मुताबिक जो है अपने आप को कामयाब करें, बाइज्जत रोजगार कमाएं और गुर्बत का खात्मा करें। हमारा मोटिव बी अ लीडर है कि खुद लीडर बने, खुद लीड करें। बेशक आप जीरो से स्टार्ट करें लेकिन खुद लीडर बने। अल्लाह ताला किसी किसी को ये सलाहियतें देता है कि वो कुदरती तौर पर लीडर पैदा होते हैं, वगरना जो लोग जीरो से स्टार्ट करते हैं और अपने आप को, अपने विजन को सामने रखते हैं, तब जाके वो लीडर बनते। हुनर सीखें और पैसे कमाएं। इसके साथ साथ मैं हमारे पुराने एक इंस्ट्रक्टर हैं जो आज हमारी इस महफिल में मौजूद नहीं है, मैं मुखातिब हूं मोहम्मद अली, जो कि कालाबाग से रिहाइश पजीर हैं, कालाबाग के हैं। साल 2012 में उन्होंने कालाबाग के अंदर पायनियर इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर साइंसेज के नाम से जब हमारा कंप्यूटर सेंटर हुआ करता था, तो वहां पर उन्होंने मेरे पास कंप्यूटर कोर्स किया था साल 2012 में। फिर उसके बाद उन्होंने तकरीबन 6 साल मेरे पास वहीं पर एज अ कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर रहे। 6 साल मजीद नए आने वाले बच्चों को कंप्यूटर जैसी तालीम से आशना किया, कंप्यूटर जैसी तालीम उनको सिखाई, उनको तरबियत दी। आज वो मास्टर कंप्यूटर साइंस है और आज अगर उनका नाम लिया जाए तो वो आपके कोट चांदना, आपके जलालपुर के इलाके में जो दारुल मोहसिनीन हॉस्पिटल है वहां पर एज असिस्टेंट मैनेजर की जॉब कर रहे हैं। तो ये क्या है? ये कंप्यूटर ही है कि कंप्यूटर आज की जरूरत है कि कंप्यूटर ही है जिसकी बदौलत आज वो इस सीट पर बैठे हैं। मैं अक्सर अपने स्टूडेंट से एक वाकया शेयर करता होता हूं, मेरे बड़े भाई भी बैठे हैं यहाँ पर। तो जहां पर हमारी आज गैस वाली शॉप है, इसके ऊपर जो चबारा है, वहां पर हमारा पहले कंप्यूटर सेंटर हुआ करता था। और उससे पहले साल 2008-9 से लेके तकरीबन 10-12 तक की मैं बात कर रहा हूं। तो मेरे बड़े भाई नादिर हुसैन मरहूम फौत हो चुके हैं, अल्लाह ताला उनको भी अजर अजीम अता फरमाए और जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए। तो 2007-8 की बात है शायद, तो पहला कंप्यूटर लेके आए थे पेंटियम 4 सरगोदा से पेंटियम 4 10,000 समथिंग का कंप्यूटर लेकर आए थे, वाइट कलर का था। तो हम बैठे हुआ करते थे। मेरे वालिद साहब बेशक वो अनपढ़ थे, लेकिन उनके पास दुनियादारी, दीन और तालीम का बहुत ज्यादा नॉलेज था। आज जो भी हूं उनकी वसातत से हूं, भाइयों के इत्तेफाक, प्यार और मोहब्बत की वजह से हूं, भाइयों के साथ की वजह से हूं, और मेरे अदारे की जो टीम है, जितनी भी हार्डवर्क जो टीम मेरे साथ मुखलिस हैं, उनकी वजह से, उनकी बदौलत से हूं। तो अल मुख्तसर बात के वालिद साहब मुझे कह देते थे कि बेटा ये कंप्यूटर पे बैठ के क्या करोगे आप? हर वक्त कंप्यूटर पे बैठे होते हो, कंप्यूटर पे गेमें खेल रहे हो या काम कर रहे हो, जो भी है। उस टाइम मारियो गेम भी होती थी, हम काम भी करते थे। 97 विंडो, 95 विंडो, मिलीनियम विंडो यूज किया करते थे।
تو کیونکہ مجھے میرے استاد نے بتایا تھا کہ آنے والا دور آپ کا کمپیوٹر کا ہے. آپ اگر کمپیوٹر کے ساتھ ٹچ نہیں رہیں گے, آپ اگر وقت کے ساتھ اپنے آپ کو موڈیفائی نہیں کریں گے, تو آپ بھی نوکیا موبائل 3310 کی طرح پھینک دیے جاؤ گے یا بیٹھے رہو گے. تو میں مسکرا کے والد صاحب سے کہتا تھا, ابو جی ایک وقت آئے گا کہ کمپیوٹر ہی مجھے کہیں نہ کہیں لے جائے گا, کیونکہ کمپیوٹر سے ہی محبت تھی. کمپیوٹر میں ہی ماسٹر کمپیوٹر سائنس کیا, 8-9 سال کمپیوٹر کے ریلیٹڈ ایڈمن اینڈ فائنانس, ایڈمن اینڈ لاجسٹک کی جابز کی. تو آج اگر وہ ہوتے اور دیکھتے کہ روشن اسکول ان کے نام پہ, روشن انسٹیٹیوٹ آف سکلز ان کے نام پہ, یہاں پہ 400 سے زیادہ بچے کمپیوٹر کے علاوہ ہمارے پاس جو ایجوکیشن ہے, تعلیم ہے, وہ لے رہے ہیں. اسی طرح آج جو بچے پاس آؤٹ ہو کے نکلے ہیں, کمپیوٹر سکلز جنہوں نے سیکھی ہے, وہ کہاں سے, وہ مجھ سے سیکھی ہے. کیوں؟ اسی کمپیوٹر کی ہی وجہ سے. تو آنے والا دور آج کا آپ کا کمپیوٹر کا ہی ہے. تو دیر نہیں کرتے, میں دعوت دینا چاہتا ہوں سب سے پہلے ہمارے استاد محترم, جو کہ کافی عرصہ سے, جن کو میں نے ان کے بچپن میں ان کو دیکھا کہ دین کی تعلیم میں بچوں کو ہمارے ساتھ, جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انما بعثت معلما, بے شک مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا. ہمارا پیشہ بھی تعلیم کے ساتھ ہے, ایجوکیشن کے ساتھ ہے. ہمارا پیشہ پیغمبروں والا ہے, ہم ان کی جوتی کے برابر نہیں ہیں, ہم ان کی سنت پہ چل رہے ہیں. اسی طرح میں ملتمس ہوں جناب قاری حافظ محمد سعید صاحب سے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور بچوں میں انعامات تقسیم کریں. محمد اویس رضا آ جائیں. بیٹھے شاباش. سمر محمود, ٹھیک ہے. میں دعوت دینا چاہتا ہوں اپنے بڑے بھائی یاسر حسین صاحب کو کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں, جن کی محنت, محبت, شفقت برے ہاتھ والد صاحب کے بعد, جن کی بدولت آج میں اس مقام پر ہوں. آج اگر آپ کے سامنے ہوں تو صرف اپنے بڑے بھائی کی وجہ سے. میری زندگی میں آج اگر یہ نہ ہوتے تو شاید میں اس دنیا میں بھی نہ ہوتا, کیونکہ میں نے وہ وقت بھی گزارا ہے. نعمان بن شاہد اسٹیج پر تشریف لائیں. محمد شہداد خان سن آف محمد لطیف. شکریہ. اب میں دعوت دینا چاہتا ہوں ہمارے معزز مہمان, میرے شاگرد بھی ہیں, چھوٹے بھائی بھی ہیں, بڑے بھائی بھی ہیں, عزیز بھی ہیں, دوست بھی ہیں, جناب محمد حبیب. ان کو اسٹیج پر دعوت دینا چاہتا ہوں کہ وہ آئیں, سرٹیفکیٹ تقسیم کریں. محمد اریان, آخر میں دعوت دینا چاہتا ہوں جن کو میں اکثر کہتا ہوں آپ میرے لیفٹ اینڈ رائٹ بازو ہیں. نو ڈاؤٹ الحمدللہ جب سے ان کے ساتھ میرا ایک ریلیشن شپ بنا, جب سے یہ میرے پاس آئے, انہوں نے اپنی کوئی بھی کسر نہیں چھوڑی, ہر لحاظ سے اپنی ایمانداری, اپنی مخلصی اور دیانتداری کے ساتھ اپنے تمام جو ڈیوٹیز ہیں, کام ہیں, ان کو سر انجام دیا. میں ملتمس ہوں جناب محمد ذیشان کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائے. ہمارے انسٹرکٹر بھی ہیں کہ وہ اپنے ان بچوں میں انعامات تقسیم کریں. محمد علیان,
آخر میں دعوت دوں گا ہمارے استاد محترم، ہماری محلے کی مسجد کے امام بھی ہیں، جو کہ جناب قاری حافظ محمد سعید صاحب سے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار بھی فرمائیں، اور آخر میں ہمارے لیے دعا بھی کریں، چونکہ ماہ ربیع الاول کا مہینہ بھی ہے، اور شان مصطفیٰ میں عقیدتاً نذرانہ پیش کریں سلام کا۔ نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لئن شکرتم لازیدنکم، صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسولہ النبی الکریم الامین۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و اصحاب سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ اللہ رب العزت کی حمد و ثناء کے بعد نہایت ہی واجب الاحترام معزز سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی یہ جو پروقار محفل انعقاد پذیر ہے، یہ میرے بہت ہی پیارے دوست محمد آصف، جو کہ اس ادارے میں نہایت ہی آسان انداز میں اپنی ذمہ داریاں، اپنا کام سر انجام دے رہے ہیں، بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے انعقاد پذیر محفل ہے۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ آج ہم جس مقصد کے لیے یہاں اکٹھے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس مقصد میں کامیابیاں، کامرانی عطا فرمائے، اور جتنے بھی اسٹوڈنٹ یہاں سے فارغ ہو کر جا رہے ہیں یا جو علم حاصل کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے مشن میں کامیابیاں اور کامرانی عطا فرمائے۔ سامعین محترم، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم میرا شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور بھی زیادہ نعمتوں سے نوازوں گا۔ اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ہوتی ہیں، بے شمار نعمتیں ہیں، جن کے بارے میں رب تعالیٰ نے فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو، انہیں گننا چاہو، تو تم انہیں شمار نہیں کر سکتے۔ تو سامعین محترم، اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ہیں انسان کو حاصل ہوتی ہیں، تیزی سے آتی ہیں اور واپس بھی چلی جاتی ہیں، اور جب یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہمارے پاس آئیں تو ہم نے انہیں اپنے پاس کس طرح رکھنا ہے، کس طرح قید کرنا ہے۔ تو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فَقَيِّدُوهَا بِشُكْرٍ، جب اللہ تعالیٰ کی نعمتیں آپ کے پاس آئیں تو آپ ان نعمتوں پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، تو وہ نعمتیں آپ کے پاس آتی بھی رہیں گی اور موجود بھی رہیں گی۔ آج جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو علم کی نعمت سے مالا مال فرمایا ہے، اگر آپ اس نعمت پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے آگے اور محنت کریں گے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے بڑھ کر کامیابیاں اور کامرانی عطا فرمائے گا۔ تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو مزید ترقیاں اور کامیابیاں عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔ مصطفیٰ جان رحمت بیلا کو سلام، شمع بز میں ہدایت بیلا، جے سوہانی گاڑی چمکاتے باکا چاند، جے سوہانی گاڑی چمکاتے باکا چاند، اس دل افروز ساتھ پیلا کھو سلام، مصطفیٰ جان رحمت پیلا، وہ ہمارے نبی ہم ان کے امتی، وہ ہمارے نبی ہم ان
کے امتی امتی تیری قسمت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام یا الہی واسطہ پیارے رسول یہ سلام آج جانا ہو قبول آمین الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اللہم اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. کلام پاک ہوئی نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھی گئی, اظہار خیال کیے گئے, بچوں کی حوصلہ افزائی کی گئی. یا رب العالمین اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. ہم جس مقصد کے لیے یہاں اکٹھے ہوئے ایک مقصد میں کامیابیاں کامرانیاں عطا فرما. اس ادارے کو مزید کامیابیاں کامرانیاں عطا فرما, ترقیاں اور عروج عطا فرما. یا رب العالمین پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے کرم فرما. یہاں پر جتنے بھی طلباء علم اس ادارے کو مزید ترقیاں عطا فرما. شیاطین کے شر سے, حاسدین کے حسد سے, بری نظر سے محفوظ فرما, اور ان کے بھائی کی بے حساب بخشش و مغفرت فرما. یا رب العالمین آپس میں اتفاق و اتحاد نصیب فرما. ان کے گھر, جان, مال, اولاد, کاروبار کے اندر عزت و آبرو کے اندر برکتیں اور وسعتیں عطا فرما. زمینی و آسمانی آفات و بلیات سے محفوظ فرما. ان کے اس ادارے کو کامیابیاں کامرانیاں عطا فرما. اور جتنا بھی اسٹاف ان کے ساتھ کام کر رہا ہے یا رب العالمین ان کو اور بھی زیادہ مخلص ہو کر کام کرنے کی توفیق عطا فرما اور مزید کامیابی عطا فرما. جتنے بھی طلباء فارغ ہو کر جا رہے ہیں ان کو آگے اپنے مشن میں کامیابیاں, ترقیاں, عروج عطا فرما. اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما تنفعنا به. صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا